सलामत रखे। آمین. बड़ी मेहनत करवा रही है बड़ी मेहनत से हम 9 पहाड़ की नन्ही नन्ही कलियां हैं। जो नौ पहाड़ है ना, अपने लैब पर और अपने जवाब पर बिल्कुल शक ना करें, ठीक है? क्योंकि वो 9 पहाड़ में है और ऐसे जवाब में नहीं है, चाहे वो सोफा का क्यों ना हो। आंटी को सुन. तो हम पे जरा हाथ थोड़ा रखा करें, हमारा आप तरह काट देती हैं, हमारा नहीं का जाता होगा। اوہ اوہ. तो मजाक की तरफ हम क्या रखी, मजाक के लफ्ज़ के मानी है हंसी मजाक, जबकि तंज के मानी है ताना या छेड़छाड़। और मजाक और तंज को आप बहुत बारीक लकीर होती है उसके दरमियान में, तो अक्सर ये इकट्ठे ही चलते हैं। ऐसी तहरीर जो आपको हंसने पर मशगूल कर दें और इस तहरीर में तनकीद को मजाक का जामा पहना दिया जाए, लेकिन उसके बावजूद भी कारी हंसने पर मजबूर हो जाए, तो उसे तंज़ व मजाक कहते हैं। मजाक निगारी बाकायदा कोई संत नहीं है, बल्कि तर्ज असलूब है। आपा ने बताया था अभी तक नहीं है वो इसलिए कि इसकी दुनिया बहुत वसी है। आप मजाक को किसी एक संत में कैद कर ही नहीं सकते। ये आपकी तहरीर, शायरी, बोलचाल, यहाँ तक कि शख्सियत और किरदार का खासा बन जाती है। मुश्ताक अहमद यूसुफी कहते हैं कि मजाक, मजहब और अल्कोहल हर चीज़ में आसानी से हल हो जाता है। बरसरे पाक और हिंद की ज़मीन बड़ी ज़रखेज़ है, ज़रिए एतबार से भी और अदबी हवाले से भी। इस खित्ते ने दुनिया को एक नई ज़ुबान दी जिसे उर्दू कहा जाता है, और उर्दू अदब में मजाक को बड़ा अहम मकाम हासिल है। इस खित्ते के बासी जिस मिट्टी की पैदावार में मजाक उसका एक लाजमी जुज़्व है, यानी हमारे डीएनए का हिस्सा है। इसलिए हम जिंदगी की मुश्किलात को हंसी उड़ाने का फन जानते हैं। एक मजाक निगार का रोज़मर्रा जिंदगी को देखने का या उसका तज़किया करने का तरीका बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। अपने गिरदोनवा की छोटी छोटी हकीकत भी उसकी आंखों से ओझल नहीं रह पाती, और उसे बयान करने का वो जो तरीका अपनाता है, वो सुनने वालों का ना सिर्फ दिल मोह देता है, बल्कि उन्हें जिंदगी को परखने का एक नया ज़ाविया भी अता करता है। कुछ मजाक निगारों का तर्ज असलूब हमें मज़ामीन, किताबों और अफसानों की सूरत में नजर आता है, जैसे फितरत बुखारी, इम्तियाज़ अली ताज, मुश्ताक अहमद यूसुफी, इब्न इंशा और कुछ का शायरी की सूरत में। फितरत बुखारी वैसे तो कई मज़ामीन उनके यादगार हैं, जैसे मरहूम की याद में या हॉस्टल में पढ़ना, लेकिन अपने मजमून कुत्ते में जो उन्होंने कुत्तों का मुशायरा करवाया है, वो अपनी मिसाल। तो शायर हजरात से जरा माजरत के साथ, क्योंकि मेरे अल्फाज में फितरत बुखारी के अल्फाज हैं, ठीक है, कि रात के कोई 11 बजे कुत्ते की तबीयत जो जरा गुदाई, तो उन्होंने बाहर सड़क पर आकर तरह मुस्कुरा दिया। एक आध मिनट के बाद सामने के बंगले में कुत्ते ने मतला अर्ज कर दिया, अब जनाब एक कोहरा मुश्क उस्ताद को जो गुस्सा आया तो हलवाई के चूल्हे से निकले और बाहर लपके और गुनाह के पूरी वजन मचा। इस पर शमाल मशरिक की तरफ से कदर शनास कुत्ते ने जोरों की बात। अब तो हजरत मोह मुशायरा गर्म हुआ कि कुछ ना कुछ कम बहुत बास तो 2 गज़लें सै गज़लें कहीं तो फिर वही कसीदे के कसीदे पर डाले। वो हंगामा गर्म हुआ कि ठंडा होने में ना। हमने खिड़की में से हजारों दफा ऑर्डर पुकारा। कभी ऐसे मौके पर प्रधान की भी कोई सुनता है? अब उनसे कोई पूछे, मियाँ तुम्हें कोई ऐसा ही जरूरी मुशायरा करना था तो दरिया के किनारे खुली हवा में जाकर दबा आजमाई करते, ये घरों के दरमियान सौदों को उठाना कहाँ की शराफत है। इसी तरह इब्न इंशा की उर्दू की आखिरी किताब तंज़ और मज़ाक का एक बहुत ही नायाब मजमूआ है। वो अपने मजमून दुनिया गोल है में फरमाते हैं, मैंने मिसालें यहाँ रखी हुई हैं, माइक नजदीक कर। दुनिया गोल है। गोल होने का फायदा ये है कि लोग मशरिक की समझ जाते हैं
اور مغرب کی طرف جاتے نکل آتے ہیں. کوئی ان کو نہیں پکڑ سکتا. اسمگلروں اور مجرموں کے لیے بڑی آسانی ہو گئی ہے. ہٹلر نے زمین کو چپٹا کرنے کی کوشش کی تھی لیکن کامیاب نہیں ہوا. پھر گلیلیو نامی ایک شخص آیا اور اس نے زمین کو سورج کے گرد گھمانا شروع کر دیا. پادری بہت ناراض ہوئے کہ ہم کو کس چکر میں ڈال دیا. گلیلیو کو تو انہوں نے قرار واقعی سزا دے کر آئندہ اس قسم کی حرکت سے روک دیا. زمین کو البتہ نہ روک سکے، برابر حرکت کیے جا رہی ہے. اسی طرح شفیق الرحمان اپنی کتاب ان کی شگوفے میں انہوں نے کافی مزاحیہ سوال کرتا ہے، وہ میں اسکپ کر دیتی ہوں، مضمونی ہے، نہیں تو وہ ایک پوری کمنٹری تھی مرہٹوں اور مغلوں کی جنگ کے درمیان کی. مزاح نگاری میں جو ایک صنف قابل ذکر ہے وہ ہے مزاح نگار کی حسب ضرورت ترقی پسندی اور وسیع نظر. اس عنصر کے بغیر شاید مزاح کا وہ معیار قائم نہ ہو سکے جو اس کا حق ہے. اس لیے ہم مزاح نگار کو ہمیشہ اپنے دور سے کہیں آگے کا انسان مانتے ہیں. اسی طرح اپنے مزاح کے اسلوب کو شاعری کے لطیف انداز میں پرونے والے کچھ اہم ناموں میں خالد مسعود، انور مسعود، سلیمان کیلانی اور زاہد فخری شامل ہیں. خالد مسعود کی گلابی اردو جو تہذیبوں کا خوبصورت امتزاج ہے اور انور مسعود کی معاشرے کی باریکیوں پر نظر مزاح نگاری کو ایک الگ ہی سطح پر لے جاتی ہے جو کہ سننے والوں کو اشش کرنے پر مجبور کر دیتا ہے. اس میں آپ کو دور حاضر کی روزمرہ کی زندگی کے مسائل بھی بڑے ہلکے پھلکے انداز میں نظر آئیں گے. جیسے کہ خالد مسعود کہتے ہیں کہ اس کا رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا. اس کا رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا. سب حیران تھے، ایسا ابا اس نے کہاں سے لگا. اور ابھی کون سا ہے بھول رہی ہوں میں. اس جگہ پر کافی لوگ منتیں مانگنے پہنچے تھے پچھلے والے جہاں پہ ہم نے مویا کو کٹ دبا. اور انور مسعود نے کہا تھا کہ مرد ہونی چاہیے، خاتون ہونا چاہیے، اب کرامت کا یہی قانون ہونا چاہیے. رات میں بچے پڑھائی کی اذیت سے بچیں، ان کو ٹی وی کا بہت مقبول ہونا چاہیے. اور نرسری کا داخلہ بھی سرسری مت جانیے، آپ کے بچے کو افلاطون ہونا چاہیے. جیسا کہ ہم نے پہلے کہا کہ مزاح ہمارے مزاج کا حصہ ہے. کچھ بہت ہی سنجیدہ لکھاریوں کی تحریر میں بھی آپ کو مزاح کا عنصر نظر آتا ہے، جیسے کہ سعادت حسن منٹو کا ڈرامہ خودکشی. اور علامہ اقبال اور اکبر الہ آبادی نے بھی طنز و مزاح کو اپنی شاعری کا خاصہ بنانا چاہا، لیکن کوئی خاطر خواہ کامیابی کو حاصل نہ کر سکے اس میں. جیسے اقبال نے کہا تھا کہ اٹھا کر پھینک دو اخبار گلی میں نئی تہذیب کے انڈے کے ڈنڈے. اور اکبر الہ آبادی نے کہا تھا بے پردہ کل جو نظر آئیں چند بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے چڑھ گیا. پوچھا جو ان سے بیویوں پردے کا کیا ہوا، کہنے لگی کہ عقل بڑھ گیا. لیکن اگر آج اقبال آج کے دور میں ہوتے تو جو دور حاضر کا حال ہے وہ اس مرغی کا بھی قوضہ بنا کے کھا چکے ہوتے جس کا جو ان گندے انڈوں کی بنیاد تھی، اور اکبر الہ آبادی پر حقوق نسواں والے ہراسگی کا کیس کر چکے ہوتے ہیں. قدرت اللہ شہاب بھی ویسے تو بڑے ہی سنجیدہ، آپ کو اگر آپ نے قدرت اللہ شہاب کو پڑھا ہے تو بڑے ہی سنجیدہ وہ ادیب ہیں اور بڑی سنجیدہ وہ باتیں کرتے ہیں. لیکن کچھ جیسے میں سنجیدگی کی بات کر رہی ہوں کہ کچھ بڑے جیسے منٹو ہیں، انہوں نے کچھ لکھ دیا، کچھ کی تحریر میں کچھ ایسے الفاظ کو ڈال دیتے ہیں، ایسے جملے لکھ دیتے ہیں کہ وہ ان کی یادگار بن جاتے ہیں. جیسے قدرت اللہ شہاب نے شہاب نامہ میں 1.5 منٹ لمبی تالی کا ذکر کیا، جو کہ اس کی تفصیلات کی تلاش میں آج تک ہوں، جو مجھے ابھی تک مجھے مل نہیں سکیں کیونکہ مجھے کبھی بڑی ضرورت محسوس ہوتی ہے ان کی. تو ان باتوں کو جو کہ رائٹرز ادیب اپنی باتوں میں کہہ جاتے ہیں ہلکے پھلکے انداز میں، جیسے پیٹرس بخاری ہیں اور دوسرے، جیسے ان کے پاس ایک آدمی آیا تو انہوں نے کہا کہ تشریف رکھیے، تو انہوں نے کہا میں تو فلانے دور کا فلانے محکمے کا افسر ہوں، تو انہوں نے کہا کہ آپ 2 کرسیاں پر بیٹھیے. تو یہ مزاح نگاری ان کو ہم نے لطائف کی صنف میں لے جاتے ہیں، اور لطائف کو ہم ان کو ایز اے شگوفے ہم استعمال کرتے ہیں اور اپنی زندگیوں میں مختلف طرح ایسے مثالیں بھی دیتے ہیں اور پھر اس کو آگے بھی لے کے چلتے ہیں. اور جو کہ مزاح ایک فطری عمل ہے، فطری عنصر ہے، اور ہمیں صرف دیکھنے والی ایک آنکھ چاہیے
कि इसका तर्ज कैसा